الملل و نہل میں امام الشہرستانی یہی بات امام ابو الحسن اشری سے نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں وقالا لا نقول فی عائشہ و طلحہ و زبیر الا انہم راجعون الخطا، کہ میں حضرت عائشہ، حضرت طلحہ، حضرت زبیر کے بارے میں کچھ نہیں کہتا کیونکہ انہوں نے اپنے خطا سے رجوع کر لیا تھا، اور طلحہ اور زبیر اشرم و بشرہ میں سے ہیں. ولا نقول فی معاویہ معاویہ تھا و عمر ابن عاص، کہ میں معاویہ اور عمر ابن عاص کے بارے میں نہیں کہتا سوائے اس کے کہ وہ دونوں باغی تھے جنہوں نے امام حق کے خلاف بغاوت کی. فقاتلہم علی مقاتلہ اہل البغی، اور علی نے ان کے ساتھ جیسے اہل باغیوں سے جنگ کرتے ہیں ویسے جنگ کی. امام ابن حسن عشری فرماتے ہیں کہ حضرت معاویہ اور عمر ابن عاص باغی تھے، یہ وہ فرما رہے ہیں. میں